दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं असद खान और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर शिकस्त से इनकार, वो शिकस्त मानने को तैयार नहीं। डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि हो सकता है आइंदा हुकूमत मेरी हो। ट्रंप का कोरोना रिलीफ बिल पर दस्तखत करने से इनकार। इसके हवाले से हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको एक रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरा अगला आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। वाशिंगटन की एक रिपोर्ट के मुताबिक सदर ट्रंप ने 900 अरब डॉलर्स के कोरोना रिलीफ बिल पर दस्तखत करने से इनकार करते हुए कहा कि बिल में गैर ज़रूरी और फजूल चीज़ें शामिल हैं। ग्रामर की खबर रसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी हुक्मरान जमात रिपब्लिकन और अपोजिशन जमात डेमोक्रेट पार्टी की जानिब से बिल मंजूर किए जाने के बाद कांग्रेस ने सदर के दस्तखत के लिए बिल व्हाइट हाउस भिजवाया था, जिस पर ट्रंप ने दस्तखत न करने का ऐलान कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि बिल में गैर ज़रूरी फजूल चीज़ें शामिल की गई हैं, जबकि कोरोना के हवाले से कुछ शामिल नहीं। सदर ट्रंप ने हर शहरी के लिए रकम 600 से बढ़ाकर $2000 करने का मुतालबा करते हुए कहा कि कांग्रेस बिल में तरमीम करके दोबारा व्हाइट हाउस भिजवाए। अगर तरमीम न की गई तो ये बिल आइंदा हुकूमत ही मंजूर करेगी। बिल कांग्रेस को वापस लौटाते हुए ट्रंप ने मुज़ाहिका हैज़ दावा किया कि हो सकता है आइंदा हुकूमत में मैं ही हूँ। यानी ट्रंप ने शिकस्त से इनकार किया और यही कह रहा है कि हो सकता है आइंदा हुकूमत मेरी हो। उन्होंने कहा कि यकीन है किसी कांग्रेस रुकन ने 5000 सफ़हात पर मुश्तमिल बिल नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि बिल में गैर कानूनी तौर पर अमेरिका आने वालों के लिए $1800 फीस रखे गए हैं और ये रकम अमरीकी शहरियों को मिलने वाली रकम से भी ज़्यादा है। सदर ट्रंप ने कहा कि अमरीकी शहरियों के लिए सिर्फ $6 की रकम फीस मुख्तस की गई, जबकि छोटे कारोबार को भी मुनासिब रकम नहीं दी जा रही। उनका कहना था कि बिल की मद में इमदादी रकूम गैर कानूनी तौर पर अमेरिका आने वालों को भी दी जाएगी। कांग्रेस बैरूनी ममालिक में अपने मफादात के लिए बेपनाह रकूम खर्च करते हैं, जबकि अमरीकियों के लिए इंतहाई कम रकम मंजूर करना चाहती है। हालांकि कोरोना वबा चीन की गलती है, अमरीकियों की नहीं। अमरीकी सदर ने कहा कि कोरोना रिलीफ बिल में कंबोडिया के लिए $85 मिलियन, पाकिस्तान में जमहूरी प्रोग्राम्स के लिए $25 मिलियन, बर्मा के लिए 134 मिलियन मुख्तस किए गए, जबकि मिस्र और इसकी फौज के लिए $1.3 अरब की रकम मुख्तस की गई है। सदर ट्रंप ने कहा कि मिस्र हमारी दी हुई रकम से रूस से हथियार खरीदेगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि $550 मिलियन कोस्टारिका, ग्वाटेमाला, होंडुरास, पनामा दीगर की सिक्योरिटी के लिए हैं। $40 मिलियन वाशिंगटन में कैनेडी सेंटर के लिए मुख्तस किए गए हैं और कोरोना रिलीफ बिल में 153 मिलियन नेशनल गैलरी ऑफ आर्ट्स के लिए रखे गए। उन्होंने कहा कि कोरोना रिलीफ बिल में $7 मिलियन मछलियों की अफजाइश के लिए रखे गए, $2.5 मिलियन मछलियों की तादाद का अंदाज़ा लगाने के लिए रखे गए, $3 मिलियन पोल्ट्री प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के लिए मुख्तस किए गए और $560 मिलियन FBI में तामीरात के लिए मुख्तस किए गए हैं। अमरीकी हुक्मरान जमात रिपब्लिकन और अपोजिशन जमात डेमोक्रेट पार्टी की जानिब से बिल मंजूर किए जाने के बाद कांग्रेस ने सदर के दस्तखत के लिए व्हाइट हाउस भिजवाया और सदर ट्रंप ने उससे इनकार किया। अब इससे सवाल ये उठता है कि अमेरिका क्या करना चाहता है और पाकिस्तान में क्या करने जा रहा है। ये जो पाकिस्तान में जमहूरी प्रोग्राम के लिए $25 मिलियन अमेरिका ने मंजूर किया है, क्या ये पैसा हुकूमत को मिलने वाला है? कभी नहीं। $25 मिलियन एक बहुत बड़ा रकम है, लेकिन यह पाकिस्तान को मिलने वाला नहीं, पाकिस्तानी हुकूमत को मिलने वाला नहीं। डोनाल्ड ट्रंप जाने वाला है और जाने से पहले उन्होंने सारा पोल खोल दिया। जो कहना था वो सारा उसने कह दिया। और पाकिस्तान में इस पैसे से अमेरिका क्या करने जा रहा है? ये जो रोडों पे हर साल निकलता है ना कि मेरा जिस्म मेरा मर्जी, ये सारा पैसा उन लोगों पर खर्च होता है। ये पाकिस्तान को मिलने वाला नहीं, ये पाकिस्तानी हुकूमत को मिलने वाला नहीं, ये उन लोगों को मिलने वाला है जो हर साल निकलते हैं रोडों पर कि मेरा जिस्म मेरा मर्जी। और हर साल आपको नए नए चेहरे देखने को मिलेगा, नए नए लोग उसमें शामिल किया करता है और रोडों पर निकलता है
کہ عورتوں کو آزادی دو۔ عورتیں تو پاکستان میں بہت آزاد ہیں، پردہ شریعت کے مطابق ہیں، اور دوسرے ممالکوں کی نسبت پاکستان میں عورتوں پر زیادہ بوجھ نہیں ہے۔ پاکستانی قوم بہت محنت کش قوم ہے، اور عورتیں گھر کی ذمہ داریاں ضرور اٹھاتی ہیں، لیکن ان پر وہ بوجھ نہیں ہے جو دوسرے ممالک میں ہے۔ پاکستان میں عورتوں کی بہت عزت ہے، احترام ہے اور محفوظ ہے۔ دوسرے ملکوں کی عورتیں پاکستان کی طرح گھروں میں نہیں ہوتی ہیں، گھر کی ذمہ داری کے ساتھ ساتھ باہر بھی وہ ڈیوٹی کرتی ہیں۔ پاکستان کی عورتوں کے مطابق ان پر زیادہ بوجھ ہے جو دوسرے ممالک میں ہیں۔ یہ جو ہر سال روڈوں پر نکلتا ہے، یہ کس کے کہنے پر یہ کرتے ہیں؟ امریکہ کے کہنے پر کرتا ہے۔ اس سے چند چہرے پھر امریکہ کا ٹور بھی کرتا ہے، اور امریکہ یہ چاہتا ہے کہ جیسا امریکہ میں جنسی زیادتی کا ہر سال بہت زیادہ کیسز ہوتا ہے، دوسرے ممالک کی نسبت سے امریکہ میں شرح اس کی بہت زیادہ ہوتا ہے، وہاں عورتیں محفوظ نہیں۔ امریکہ پاکستان میں یہ کرنے جا رہا ہے کہ جیسا ان کی ملک میں ہے عورتیں محفوظ نہیں، جنسی زیادتی کا نشانہ بنتا ہے، ایسا پاکستان میں بھی ہو۔ امریکہ اس پیسے سے پاکستان میں یہ کرنا چاہتا ہے کہ جس طرح پاکستان کی عورتیں محفوظ ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، جس طرح امریکہ میں ہے اسی طرح ہونا چاہیے۔ یہ پیسہ ان پر خرچ ہوتا ہے، اور یہ لوگ یہ پیسہ دوسرے لوگوں پر خرچ کرتا ہے، لوگوں کو روڈوں پر لے کے آتا ہے۔ یہ پاکستان کو ملنے والا نہیں، پاکستانی حکومت کو ملنے والا نہیں، پاکستانی عوام کو ملنے والا نہیں، اس کا پاکستانی غریب کو کوئی فائدہ نہیں۔ یہ ان لوگوں پر خرچ ہوتا ہے، بس روڈوں پر لے کے آتا ہے اس آواز کے لیے کہ عورتیں بے پردہ ہو جائے، عورتیں محفوظ نہ ہوں۔ یہ جو کانگریس نے بل پیش کیا، اور اس میں $25 ملین پاکستانی جمہوری پروگرام کے لیے شامل ہے، اس کے حوالے سے جو بائیڈن نے کیا کہا، جو بائیڈن نے بھی اس کے اوپر اپنا بیان دے دیا۔ وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ رپورٹ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ جو بائیڈن نے اس کے حوالے سے کیا بیان دیا وہ بھی آپ سنیں۔ یہ رپورٹ آج واشنگٹن سے آیا ہے صبح، یعنی ٹائم ہے 7:41 پر، صبح کے ٹائم 7:41 پر، تاریخ ہے 27 دسمبر 2020۔ اس میں انہوں نے کیا بیان کیا ہے سنیں۔ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وبائی ریلیف بل پر دستخط کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ بل پر دستخط نہ ہونے سے بے روزگاری کی مالی معاونت متاثر ہو سکتی ہے۔ یعنی اس کا کہنا ہے کہ آپ اس پر دستخط کریں، اس میں جو شامل ہے اس پر دستخط کریں، یہ بل منظور ہونا چاہیے۔ یہ جو بائیڈن کا بیانیہ ہے، آگے سنیں آگے کیا بول رہا ہے۔ جو بائیڈن کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ وبائی ریلیف بل میں تاخیر سے تباہ کن نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ دنوں $900 ارب کا ریلیف پیکج مسترد کر دیا تھا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے یہ بل مسترد کیا، اس نے اس پر دستخط نہیں کی، اس سے انکار کیا، اور ان کا مطالبہ ہے کہ کانگریس ریلیف بل 3 گنا بڑھانے کے لیے بل ترمیم سامنے لائے۔ یاد رہے کہ امریکہ میں عالمی وبا سے مزید 1248 اموات، ان کی تعداد 3,39,919 ہو گئی ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ٹیڈروس ادھانوم نے دنیا پر زور دیا ہے کہ مستقبل میں آنے والی وباؤں سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ محفوظ مستقبل کے لیے دنیا کو صحت سے متعلق سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ خیال رہے کہ گزشتہ دنوں امریکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ عالمی وبا کے اسباب کے لیے ریلیف بل پر کسی صورت دستخط نہیں کریں گے، کیونکہ اس میں جو رقم طے کی گئی ہے ہر امریکی شہری کو وبائی مرض کے خلاف مناسب رقم مختص کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کو بڑھایا جائے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ وبائی ریلیف بل میں تاخیر کے باعث ایسے شہری جو وبائی مرض سے بری طرح متاثر ہو سکے ہیں، ان کے لیے کی جانے والی مالی امداد کی کوشش کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلے سے نقصان ہو سکتا ہے، اور یہ اقدام انہیں مزید مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے گزشتہ دنوں جاری کیے گئے ٹویٹر بیان میں کہا تھا کہ یہ بات بہت شرمناک ہے کہ امریکی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے جس بل کی امید کی جا رہی تھی، اس سے مختلف بل کو میرے پاس بھیجا گیا۔ ان کا مطالبہ ہے کہ ہر امریکی جوڑے کے لیے
اس بل میں موجود رقم کو $4000 جبکہ اکیلے شہری کے لیے اسے $2000 کیا جائے۔ ڈونلڈ بل پر دستخط کرنے سے انکار کی تھی اور اس پہ جو بائیڈن نے کیا کہا وہ بھی آپ نے سن لیا۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، کمنٹ میں اپنا رائے ضرور دیں، چینل کو سبسکرائب کریں اور خوش رہیں۔ دوستو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، لائک کرنا بالکل فری ہے۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔